दे रूहानी खुराक समझिए कि कोशिश करते हैं हम ब्रांच में कि ब्रांच में कोई बेनमाजी ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह ये हम दावे से कह सकते हैं अल्लाह के फजल से तकरीबन 99% अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ वेटर मैनेजर सब खाने वाले पकाने से हम सब नमाजी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर ब्रांच में हमारी मस्जिद है और बन्नों में वज़ीरिस्तान में और यहाँ पे तरनूम में 2014 से शुरू हुए। हाजी साहब ने मलंग साहब ने एक कुके से स्टार्ट लिया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने भी वक़्त दिया और मलंग जान के मेरे ख़्याल में 3-4 रेस्टोरेंट का इफ्तिताह मैंने की है। सन 90 से इस काम को शुरू किया अपने इलाके में और बन्नों में वज़ीरिस्तान में और यहाँ पे तरनूम में 2014 से शुरू हुए। हाजी साहब ने मलंग साहब ने एक कुके से स्टार्ट लिया था। अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने ये 10 साल 11 साल के अरसे में अल्लाह ने इतना दिया और हमारी कोशिश होती है कि हम किसको कम पैसे में अच्छी खुराक दे दें और रूहानी खुराक दे दें। रूहानी खुराक समझिए कि कोशिश करते हैं हम ब्रांच में कि ब्रांच में कोई बेनमाजी ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह ये हम दावे से कह सकते हैं अल्लाह के फजल से तकरीबन 99% अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ वेटर मैनेजर सब खाने वाले पकाने से हम सब नमाजी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर ब्रांच में हमारी मस्जिद है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके अहतमाम होता है, इसकी बरकत अल्लाह पाक लोगों को दिखा रहे हैं। सर आज हमने देखा माशाल्लाह ओपनिंग पे भी एक जिस तरह आप कह रहे हैं हम रूहानी खुराक भी देते हैं, लोग ढोल बजाते हैं तालियां बजाते हैं ओपनिंग पे, आपने एक दिनी माहौल कायम किया, मतलब सुभान अल्लाह की सदाएं आ रही थी, तो ये माइंड में कैसे आया कि यार इस तरह भी ओपनिंग की जा सकती है? अल्लाह पाक के फजल करम से जितने भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ओपनिंग हुए हैं, ये नहीं ये नवी ओपनिंग है, जितने भी हमारे ओपनिंग हुए हैं सारे ओपनिंग पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अल्लाह के फजल शयूख हज़रात आते हैं। अभी जो आज तशरीफ़ लेकर आए थे हमारा पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा शेख एजाज़ुल हक साहब दामत बरकातुहुल आलिया जो बड़ी शयूख ख़ानदान से है और ये जद्दी पुश्ती औलिया कराम है, जद्दी पुश्ती। और इसका जो एक भाई है शेख रज़ाउल हक साहब दामत बरकातुहुल आलिया और पूरे अफ्रीका के बरादम अफ्रीका के मुफ्ती आज़म है, तो वहाँ से आना जाना करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा लोगों से भी हम यही दरख्वास्त करते हैं कि भाई अपने ओपनिंग पे ऐसे लगे से कराओ जिससे अल्लाह पाक दुनिया भी बने अल्लाह पाक आखिरत भी बनाए। हमारी इन चीज़ों से दुनिया मकसूद नहीं है, हमारी इन चीज़ों से आखिरत मकसूद है। लास्ट पे मेरा क्वेश्चन है, मलंग जान की कामयाबी का राज क्या है? इसको अपना टेस्ट की वजह से कामयाबी मिली है या एक अच्छी कस्टमर सर्विस और एक अच्छे एनवायरनमेंट की वजह से कामयाबी मिली है? सब अक्सर एक बात कहते हैं कि 3 चीज़ें बुनियादी है। सबसे पहले तो मियार है और दूसरे जो है वो सर्विस है और तीसरा जो है दीनदारी है। अल्लाह पाक जल्ल शानहू इन चीज़ों पे किसका भी ज़ाया, किसकी मेहनत को अल्लाह ज़ाया नहीं करते। सबसे पहले क्या है, मियार भी कम्प्रोमाइज़ ना करो, दूसरे कि सर्विस दो, माहौल लो और ये कि दीनदारी हो। इसमें ये जो लोग कहेंगे इंशाल्लाह इसकी भी ईमान अमाल में तरक्की आएगी, क्योंकि जो लोग नमाजी खाना पकाते हैं और नमाजी देते हैं तो जहाँ पे अल्लाह की सदाएँ होती हैं वहाँ तो अल्लाह पाक अपनी बरकत नाज़िल फरमाते हैं, तो पक्की बात है। तो हम तो सारे रेस्टोरेंट वालों से दरख्वास्त करते हैं कि भाई अपनी स्टाफ की, अपनी मैनेजरों की और अपनी अहल-ए-याल की आखिरत की फ़िक्र ज़रूरी है। इन चीज़ों में होगी तो इंशाल्लाह तरक्की होगी। सर आपकी ब्रांचेस माशाल्लाह इस्लामाबाद में हैं, तरनौल भी हैं, पिंडी में क्या सोचकर एक ब्रांच ओपन की, इसके पीछे क्या राज है? पिंडी वाले माशाल्लाह मोहब्बत वाले भी हैं और एहतराम वाले भी हैं। अल्लाह पाक सारे अहले पिंडी वालों को जज़ाए खैर दे दे। उन लोगों ने हमें बहुत अच्छा वेलकम किया। हम तो सारे पिंडी वालों की शुक्रिया अदा करते हैं। यहाँ पे जो हमारी बिज़नेस कमेटी है, जो हमारा होटल एसोसिएशन है, इनके जो हमारी चौधरी फ़ारूक साहब है, हाजी मुमताज़ साहब है और सेवर वाले हाजी खालिद साहब है, सफ़रों वाले जायद साहब, सारे तशरीफ़ लेकर आए थे। उन्होंने हमारे हौसला अफजाई की, जज़ीरा वाले सबका हम शुक्रिया अदा कर, जितने भी हमारे अड़ोस पड़ोसी हैं। और बहुत अरसे से हम इस फ़िक्र में थे और लोग हमें कह भी रहे थे
لیکن بس اللہ پاک جل شانہ کی ارادے کا نام وجود ہے، اللہ کا ارادہ ہوا، اللہ نے وجود دیا. تو کوشش تو پہلے سے تھی کہ بس اللہ نے ابھی ایسا جگہ دیا جس طرح ہم چاہتے تھے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم پنڈی والوں کو اچھے ذائقے دے دیں اور ان کی ہم جسمانی بھی خدمت کریں اور روحانی بھی خدمت کریں. ادھر روحانی خدمت بھی ہوتی ہے. لاسٹ کوئی پنڈی والوں کے لیے میسج؟ ہم تو پنڈی والے سے درخواست کرتے کہ اب ایک دن تشریف لاؤ اور ہماری جتنے ہمارا بیف پلاؤ ہے، اب تو ماشاءاللہ چکن پلاؤ بھی آ گیا اور شامی کباب بھی آ گئے اور دال چاول بھی آ گئے اور ماشاءاللہ اس میں ہمارے چبلی کباب ہے، ہمارا سالم دمبا ہے، دم پوخ ہے، مٹن کڑھائی ہے، مٹن ٹکا ہے اور بادامی ٹکا ہے. تو ہم تو سب سے ہلانی پنڈی سے درخواست کرتے کہ آپ ایک دفعہ آؤ اور ہماری حج ملنگ جان صاحب کی اس کے جو ذائقے ہے اس سے آپ لطف اندوز ہو جاؤ. اپنی فیملیوں کے ساتھ آؤ، اپنے بزرگوں کے ساتھ آؤ، اپنے طلباء کے ساتھ آؤ، سن حضرت تشریف آئے. اور اس پہ ہماری خصوصاً ڈسکاؤنٹ بھی چل رہی ہے اس پہ بیف پلاؤ پہ اور چکن پہ، مٹن پہ، سب پہ ماشاءاللہ ہم نے پنڈی کے لیے یہ پہلی دفعہ ہمارا سوچ ہے کہ ہم نے برانچ اوپن پہ ڈسکاؤنٹ، ہمیں کبھی زندگی میں ڈسکاؤنٹ نہیں لگائی، یہ پہلی دفعہ ہے. انشاءاللہ کوشش کریں گے مہینہ تک دیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. سر لاسٹ کویشچن، آپ بھی آج بزی ہیں بہت زیادہ. سر ہم نے وہاں بھی ترنول بھی گئے، وہاں پہ بھی جو مالک حاجی صاحب تھے وہ بھی بہت سادہ انسان تھے. ماشاءاللہ آپ بھی آج نامی برانچ کا افتتاح کرتے ہیں، پھر بھی یہ سادگی نظر آ رہی ہے آپ میں. تو یہ سادگی آپ میں کہاں سے آئی؟ بس یہ تو دین کی محنت کی برکات ہے، ہمارے بڑوں کی محنت کی برکات ہے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان مفہوم ہے برکۃ مع الاقابرکم، فرمایا کہ برکت آپ کی بڑوں کے ساتھ ہے. ہمارے بڑوں نے تربیت کی ہے. اور اصل میں صحابہ گئے ہیں ملکوں میں اور سادگی میں گئے ہیں، تجارت کے لحاظ سے گئے ملکوں کو اللہ پاک نے ان کے ذریعے اسلام میں لے کر آئے ہیں. ہم تو سارے تجارت و تاجروں سے درخواست کرتے ہیں کہ اپنی زندگی ایسی بناؤ جیسا ہمارا اللہ چاہتے ہیں. ایسے فرماتے تھے مطلب اللہ سے یوں مانگو اللہ ہم ایسے بنا دے اللہ جیسا تو چاہتا ہے. ہم بھی اللہ سے مانگتے اللہ ہمیں ایسے کاروبار کرنے کے طریقہ سکھا دو اللہ جیسا تو چاہتا ہے. کہ جب موت کا فرشتہ آئے، ایسا نہیں کہ بڑا بزنس مین چلا گیا، موت کا فرشتہ آئے تو سب لوگ روئے اور ہم ہنس پڑے. اب بزرگ فرماتے ایسی زندگی گزارو کہ اب دنیا میں آ رہے تھے لوگ ہنس رہے تھے، اب رو رہے تھے. بچہ پیدا تو روتا ہے، ایسی زندگی گزارو جب موت کا فرشتہ آئے تو لوگ رو پڑے اب ہنس پڑے، اب ہنس پڑے. تو یہ ہے کہ بھئی مقصد آخرت ہے، ان چیزوں میں مقصد آخرت ہے. جتنا بھی مال ہے یہ تو رہ جائے گا، اصل مال وہ ہے جو ہمارے آگے چلا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ لوگ کی چینل کا شکریہ، ملنگ جان کی اس پروگرام کا بہت بہت شکریہ. مجھے بہت اچھا لگا ہے. ایک دینی ماحول تھا، ایک دینداری کا ماحول تھا، اور ایسے خوبصورت ماحول میں جہاں پہ روحانیت ہوتی ہے تو ایسے میں افتتاح ظاہر ہے اچھا لگتا ہے. اور ایک یونیکنیس اس میں ہوتی ہے کہ یگان پن جو ہے نا وہ اس میں ہوتا ہے. میں اپنی طرف سے اور اپنے ساتھیوں کی طرف سے ملنگ جان اور ان کی جو ٹیم ہے، ان کے جو اونر ہیں حاجی عبداللہ صاحب، باقی جو ان کے ساتھی ہیں، ہم ان کو جانتے ہیں کافی سالوں سے، کئی عرصے سے ہم ان کو جانتے ہیں اور ان کی دیانت پہ ہمیں مطلب ہے کہ اعتماد بھی ہیں. ان کے ساتھ ہم گھومے پھرے ہیں تو ہم اس کی نہ صرف مبارکباد دیتے ہیں بلکہ ایک کیا کہتے ہیں ایک نئے انیشیٹو لینے پہ بھی ہم ان کی حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں. ٹیسٹ تو ظاہر ہے ہر چیز کا ایک الگ الگ ٹیسٹ ہوتا ہے، یونیکنیس ہر ایک جگہ کی اپنی اپنی ہوتی ہے. تو ملنگ جان کی بھی اپنی ایک یونیکنیس ہے جسے میرے خیال میں شاید ہی کوئی انکار کر سکے. سب سے بڑی جو بزنس میں کامیابی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہر کام کی کامیابی اور ناکامی کے اپنے اصول وضع کیے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے ایک ترتیب پہ وضع کی ہوئی ہے. تو بزنسز کی بھی اپنے اصول ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی وضع کی ہے، جس میں سب سے پہلے دیانت ہوتی ہے، امانت ہوتی ہے. آپ کوالٹی چیز جو ہے نا لوگوں کو پرووائڈ کرتے ہیں، آپ کے دل میں خیانت نہیں ہوتی اور قدم بقدم پہ آپ کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ربط ہوتا ہے، آپ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں، تو یہی چیز آپ کی کامیابی کے سبب بھی بنتی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ ملنگ جان کے جتنے سٹاف ہے اس کو مبارکباد دیتا ہوں. اور ماشاءاللہ الحمدللہ یہ افتتاح آج بہت اچھے طریقے سے شیخ صاحب نے افتتاح کی. اور ماشاءاللہ ملنگ جان کو آپ لوگ سب جانتے، لیکن پنڈی میں یہ پہلی دفعہ یہ افتتاح ہے اور انشاءاللہ پنڈی والوں کے لیے یہ بہت خوشخبری کی بات ہے. تو امید کرتے ہیں انشاءاللہ اللہ اس کو مزید کامیاب کرے گا.